बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, इस वक्त इसराइल की बर्बरियत, जहरियत, जंगी उसूलों के पामाली और इंसानियत के ख़ात्मे के लिए उठाए गए इसराइल के जो इक़दामात हैं उसका सिलसिला अभी भी बदस्तूर जारी है। और आज भी गज़ा की पट्टी में 24 घंटों में नाज़रीन इसराइल ने बड़ी खौफनाक किस्म की बमबारी की है। उससे कई कीमती जानें ज़ाया हो चुकी हैं। एक तो इसकी तफसीलात आप तक पहुँचाएँगे, वहीं दूसरी जानिब नाज़रीन इस वक्त चीन भी मैदान पर जो है वो उतर चुका है और चीन की जानिब से भी बड़ा रिएक्शन सामने आ चुका है इस जंग के मामले को लेकर। और उसके अलावा नाज़रीन आज फ़लस्तीनी सदर से आज अमेरिकी सदर जो बाइडन की आज टेलीफोनिक जो बातचीत हुई है उसमें फ़लस्तीनी सदर ने दो टोक अंदाज में जो बाइडन को अपना मौक़िफ़ जो है वो वाज़े वो कर चुके हैं। इसकी भी तफसीलात आप तक पहुँचाएँगे आज के इस प्रोग्राम में। नाज़रीन, सबसे पहले आप लोगों को बताते चलें कि इसराइल की गज़ा में जो जाहिरियत है वो बदस्तूर इस वक्त जारी है और 24 घंटों में नाज़रीन इसराइल की तबाहकुन किस्म की जो बमबारी है और उसमें कई कीमती जानें ज़ाया हो चुकी हैं। एक चीज़ मैं आप लोगों को वाज़े करता चलूँ कि इस वक्त इसराइल जो है हमास के मुजाहिदीन के साथ लड़ने में उसको तो कोई खातिर ख्वाह कामयाबी हासिल नहीं हुई है। इसलिए हमास के मुजाहिदीन को मजबूर करने के लिए, पीछे हटाने के लिए इस वक्त इसराइल गज़ा की पट्टी में बसने वाले जो आम, जो मासूम जो लोग हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है। गज़ा की पट्टी में जो आबादी वाला जो एरिया है उसको हिट कर रहा है इसराइल और उससे बच्चे, ख़वातीन, बुज़ुर्ग कई इस वक्त शहीद हो चुके हैं। और वो जो फिगर पहुंच चुका था इसराइल में हलाक होने वाले लोगों की तादाद का तकरीबन 1300 से तजावुज़ हो चुकी है उनकी तादाद, और 1300 से ज़्यादा इसराइली जो हैं हलाक हो चुके हैं इस जंग में। उस फिगर को डबल करने के लिए नाज़रीन इस वक्त इसराइल जो हैं हमास के मुजाहिदीन से बदला लेने के लिए, उनको इस जंग से पीछे हटाने के लिए इस वक्त वो फ़लस्तीनी जो आबादी का जो एरिया है गज़ा की पट्टी में, वहाँ उस एरिया को वो निशाना बना रहे हैं और कई कीमती जानें उसकी वजह से ज़ाया हो चुकी हैं। आज नाज़रीन 24 घंटों के दौरान गज़ा में इसराइली हमलों में मज़ीद 300 फ़लस्तीनी जो हैं वो शहीद हो चुके हैं और 800 इस वक्त ज़ख्मी हो चुके हैं। और गज़ा में इसराइल के हमलों का आज नाज़रीन आप लोगों को मालूम है कि आज 8 रोज़ मुकम्मल हो चुके हैं। बदस्तूर बमबारी जारी है इसराइल की जानिब से और इसराइल की जानिब से गज़ा की पट्टी में एक वेश्याना किस्म की उनकी बमबारी जारी है। वो मखसूस जो आबादी का एरिया है उसको निशाना बनाने की वजह से कई बच्चे, ख़वातीन और बुज़ुर्ग जो हैं इस जंग में शहीद हो चुके हैं। गज़ा की वज़ारत सेहत के मुताबिक 24 घंटों के दौरान गज़ा में इसराइली हमलों से 300 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं और 800 ज़ख्मी हो चुके हैं। और नाज़रीन, अब तक जो है मजमूई तौर पर इसराइली हमलों में शहीद होने वाले जो फ़लस्तीनी हैं उनकी तादाद 3000 तक जो है नाज़रीन पहुँच चुकी है और जो ज़ख्मी हैं उनमें से कई की हालत जो है वह तशवीशनाक बताई जा रही है। और ज़ख्मी होने वाले फ़लस्तीनियों में कई मासूम बच्चे हैं और कई मासूम बच्चों की जो तादाद है वो बहुत ज़्यादा है और एक चीख व पुकार और एक क़यामत का एक समा है हर तरफ इस वक्त फ़लस्तीन में। और वो पूरी दुनिया में बसने वाले जो मुसलमान हैं उनके मदद के इस वक्त मुंतज़िर हैं, लेकिन मुसलमानों की जानिब से उस तरीके से मदद इस वक्त भी नहीं की जा रही है जिस तरह होनी चाहिए। लेकिन कई मुस्लिम ममालिक के जो आम जो लोग हैं, बेशक इस वक्त मिस्र की जो हुकूमत है उनकी जानिब से फ़लस्तीनियों के साथ बड़ी बेवफाई का सबूत दिया है। उन्होंने अपने जो एरिया पर जो बॉर्डर था, जो गज़ा की पट्टी से जो बॉर्डर लगता है मिस्र का, उसको बंद किया, अपने फ़ौज को वहाँ बिठाया, किसी को दाखिल होने की परमिशन नहीं दिया। लेकिन फ़लस्तीन के अंदर होने वाले मज़ालिम पर जो मिस्र के जो आम जो लोग थे और जो आवाम है उनकी जानिब से बाकायदा आपने वीडियोस में देखा होगा कि वो बॉर्डर की तरफ जो है खाना, पानी और दीगर सहूलियात लेकर वो भाग रहे हैं और बड़ी तादाद में वो जो मिस्र की पट्टी में जो उनका बॉर्डर है वहाँ पहुँच के और बॉर्डर को तोड़ के उस तरफ भी जाकर उनकी मदद करने के लिए मिस्र के जो आम जो लोग हैं वो पहुँच चुके हैं। इसी तरह दीगर पूरी दुनिया से इस वक्त उनकी मदद के लिए जल्द अज जल्द बड़े मार्जिन पर कोशिशें करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और नाज़रीन, आप लोगों को बताते चलें कि ये तमाम सूरत हाल पर इस वक्त इसराइल की जाहिरियत पर अमेरिका जो है वो पेरे पुश्त पर है और उनकी जानिब से फुल सपोर्ट होने की वजह से ही इसराइल इस हद तक तबाही मचा रहा है और अमेरिका जो है इनकी हौसला अफजाई कर रहा है। आज जब उनको ये मालूम हुआ कि अगर ये सिलसिला बदस्तूर आगे जारी रहा तो पूरी दुनिया में इसराइल के ख़िलाफ़ जो इस वक्त एहतजाजी मुज़ाहरे हो रहे हैं, उससे यकीनन पूरी दुनिया में मज़ीद
جو اسرائیلی ہیں ان کے بارے میں مزید نفرت بڑھ رہی ہے۔ ایک تو امریکہ کو یہ بڑا خوف ہے، دوسری جانب جو ہے ان کو یہ بھی خوف ہے کہ ایران کی جانب سے دو ٹوک انداز میں امریکہ کو یہ واضح کیا جا چکا ہے کہ اگر امریکہ مداخلت کرنا نہیں چھوڑے اور مزید وہ اسرائیل کا ساتھ دینے کی صورت میں وہ اپنے ہمسائے کو کسی صورت نہیں بچا سکتے ہیں، اور پھر اسرائیل کے اطراف میں بسنے والے دیگر جو ایران کے سپورٹ کرنے والے اور ان کے موقف کی تائید کرنے والے جتنے بھی ممالک ہیں، جو گروپس ہیں، ان کو باقاعدہ سپورٹ کیا جائے گا، اور پھر ان کے ذریعے جو ہیں ہر محاذ پر جنگ شروع کریں گے اور اسرائیل کے لیے مزید مشکلات پیدا کی جائے گی۔ جب ایران کی جانب سے یہ اعلان ہونے کے بعد جو ہیں آج امریکہ کی جانب سے باقاعدہ جو ہے امریکی وزیر خارجہ کی جانب سے چینی وزیر خارجہ سے رابطہ کر کے اسرائیل فلسطین تنازع کو بڑی جنگ میں تبدیل ہونے سے بچانے سے کے لیے فوری طور پر چین سے تعاون کی باقاعدہ اپیل کی ہے۔ کہا ہے کہ اس کو فوری طور پر روکنے کے لیے چین اپنا کردار ادا کرے، کیونکہ حالات بہت کشیدہ ہو رہے ہیں۔ ان کو معلوم ہو چکا ہے کہ اگر لبنان کی جانب سے بھی اس وقت حزب اللہ کی جانب سے اگر جنگ شروع ہو جاتی ہے لبنان کی پٹی میں، تو پھر اسرائیل کے لیے بہت مشکل ہوگا 2-3 محاذ پر مسلسل جنگ لڑنا، اور اس کے علاوہ اگر شام کی جانب سے بھی حملوں میں تیزی لائی جاتی ہے تو پھر میرے خیال میں اسرائیل کے لیے بہت مشکل ہوگا۔ تو ان حالات سے اسرائیل کو بچانے کے لیے اور ان کا جو بھرم ہے اس کو ٹوٹا تو جا چکا ہے، اتنے اس کے اندر گھس کے جو حماس کے مجاہدین نے جو مارا ہے، مزید ان کا جو تھوڑا بھرم رہ چکا ہے اس کو بھی ٹوٹنے سے بچانے کے لیے اس وقت امریکہ جو ہے وہ اس وقت تیار ہے۔ اور رابطے کے بعد جو ہے چینی وزیر خارجہ نے فوری طور پر جو ہے اس وقت بین الاقوامی امن کانفرنس کے انعقاد کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ چین بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزیوں اور شہریوں کو کسی بھی قسم کا نقصان پہنچانے کی ہر عمل کی وہ مذمت کرتا ہے۔ چین کی جانب سے یہ واضح کیا جا چکا ہے کہ جو کچھ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اس پر ایک تو کہا ہے کہ چینی وزیر خارجہ نے دو ٹوک انداز میں کہ اس پورے عمل میں امریکہ کو اپنا سنجیدہ عملی کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے، یعنی یہ واضح کیا کہ آپ کا کردار بہتر نہیں ہے، واضح نہیں ہے، چین کی جانب سے یہ واضح کیا جا چکا ہے۔ اور اس کے علاوہ ناظرین چین کے جو سفیر ہیں وہ اگلے ہفتے سے مشرق وسطیٰ کے موجودہ صورتحال کے پیش نظر جو ہیں وہ خطے کا دورہ بھی کریں گے، اور پھر اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو معاملات ہیں اس کو حل کرنے کے لیے، شہریوں کو تحفظ دینے کے لیے، کشیدگی کو کم کرنے کے لیے وہ مذاکراتی عمل کو آگے بڑھانے کے لیے کوشش کریں گے، اور تمام فریقین کو باہمی مشاورت کے بعد بٹھا کر ان سے بات چیت کے سلسلے کو آگے بڑھایا جائے گا۔ اور چین کی جانب سے اس وقت جو ہے باقاعدہ کہا گیا ہے کہ ہم فلسطین کے تنازع میں تشویش کا ہم اظہار کرتے ہیں، اور جو لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے فلسطینی اس پر انہوں نے مذمت بھی کی ہے۔ اور ناظرین وہیں دوسری جانب امریکہ کی اس وقت منافقت کا انتہا دیکھیں کہ امریکی جو صدر ہیں جو بائیڈن کی جانب سے باقاعدہ اسرائیلی وزیراعظم سے انہوں نے ٹیلی فونک رابطہ کیا، اور پھر ان کا موقف سننے کے بعد اسرائیلی وزیراعظم کے نتنیاہو کا موقف سنا، اور پھر اس کے بعد جو ہیں دو ٹوک انداز میں انہوں نے اسرائیل کا ساتھ دیا اور ہر قسم کی مدد کا انہوں نے باقاعدہ یقین دہانی کروایا تھا، اور کہا تھا کہ جو اسرائیل کی جانب سے بمباری کی جاتی ہے وہ اس کا پورا حق ہے کہ وہ اپنی دفاع کر سکے۔ یہ باقاعدہ امریکہ کی جانب سے دو ٹوک انداز میں ان کے وزیر خارجہ کے جانب سے جو وزٹ کیا گیا ہے امریکہ کا، اور باقاعدہ خود جو بائیڈن کی جانب سے پورے اسٹیٹ کی جانب سے اسرائیل کا سپورٹ کرنا اور حماس کو ٹیررسٹ شو کرنا، اور پھر اس وقت وہ بھرپور طریقے سے اسرائیل کو دفاع کرنے کا ہر محاذ پر وہ کوشش کر رہے ہیں، اور باقاعدہ اسرائیل کو اسلحہ تک بھی فراہم کیا گیا ہے، باقاعدہ وہ جنگی طیاروں سے لے کر وہ اسلحے تک جو ہیں وہ اسرائیل پہنچا چکے ہیں۔ لیکن وہیں دوسری جانب امریکی صدر جو بائیڈن نے فلسطین کے صدر محمود عباس اور اسے باقاعدہ اسرائیلی وزیراعظم نتنیاہو سے انہوں نے بات چیت کی ہے، اور دونوں رہنماؤں کو زور دیا ہے کہ جلد از جلد جو ہے وہ آپ انسانی مدد کی ترسیل کی اجازت دے دیں، اور دونوں اس وقت سربراہان مملکت کو کہا ہے کہ کسی طریقے سے انسانیت کو تحفظ دینے اور پھر جو جنگی حالات ہیں اس کو کم کرنے کے لیے اپنی کوششیں تیز کریں۔ اور اس دوران جو ہے وائٹ ہاؤس کی جانب سے جاری بیان کے مطابق کہ صدر محمود عباس نے جو بائیڈن کو فلسطینی عوام بالخصوص غزہ کے شہریوں کے لیے امداد پہنچانے کی کوششوں سے آگاہ کیا ہے، کہ جو کوششیں ہم کر رہے ہیں اس حوالے سے انہوں نے آگاہ کیا، اور فلسطینی رہنما نے صدر جو بائیڈن کو بتایا کہ وہ غزہ سے فلسطینیوں کی نقل مکانی کو مکمل طور پر مسترد کرتے ہیں۔ جو امریکہ کی جانب سے کہا گیا تھا اسرائیل کی جانب سے کہ وہ غزہ کی پٹی کو سے باہر نکلیں، وہاں سے مغربی ایریا کو خالی کریں،
تاکہ ہم وہاں حماس کے مجاہدین کے خلاف آپریشن کرنا چاہتے ہیں. حالانکہ وہ مسلسل بمباری کر رہے ہیں, اسی میں جو معصوم بچے جو اس کی زد میں آ رہے ہیں, جو خواتین اور بزرگوں کو نشانہ بنایا گیا ہے, اس کے باوجود یہ بیان دیا گیا تھا. تو اس پر آج دو ٹوک انداز میں فلسطینی صدر نے یہ واضح کیا ہے کہ غزہ کی پٹی کو خالی کرنے کے حوالے سے جو نقل مکانی کا کہا گیا ہے, اس کو وہ دو ٹوک انداز میں انہوں نے مسترد کیا ہے. اور جو بائیڈن کی جانب سے کہا گیا ہے محمود عباس سے بات چیت کرتے ہوئے کہ ایک بار پھر اپنا موقف دہراتے ہوئے کہا ہے کہ حماس فلسطینی عوام کے وقار اور خود ان کی رہنمائی اور پھر ان کی ترجمانی نہیں کرتا ہے. نتنیاہو سے بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھ رہا ہے اور ہم اس معاملے کو حل کروانے کے لیے سنجیدہ ہیں, یہ باقاعدہ بتایا گیا ہے. لیکن وہیں دوسری جانب اسرائیل کی حمایت کا بھی یہی صدر جو بائیڈن اعلان کر چکے ہیں. یہ تھی وہ اپڈیٹ جس کی تفصیلات آپ تک پہنچانا چاہتے تھے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.